إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الماعون کی ابتدائی تین آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے آخرت کو جھٹلانے والوں کی دو مضموم صفات کا تذکرہ کیا ہے. کہا جو کافر ہوتے ہیں آخرت کو جھٹلاتے ہیں، ان کی پہچان کیسے کریں؟ کہا کہ جو کافر ہوتے ہیں آخرت کو جھٹلانے والے ہوتے ہیں، ان کی ایک پہچان یہ ہے کہ جذبہ ہمدردی سے ان کے دل خالی ہوتے ہیں. دوسرے انسانوں کی بھلائی کے بارے میں سوچنا، دوسرے انسانوں کی خیر خواہی کرنا، ضرورت مندوں کی ضرورت کا احساس کرنا، یہ صفت ان کے اندر نہیں ہوتی. چنانچہ اللہ نے فرمایا ارائیت الذی یکذب بالدین، کہ آپ نے اس شخص کو دیکھا جو روز آخرت کو جھٹلاتا ہے. فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُ الْيَتِيمِ، یہی ہے جو یتیموں کو دھکے دیتا ہے. وَلَا يَحُدُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينَ، اور غریب اور مسکین کو کھلاتا بھی نہیں اور کھلانے کی ترغیب بھی نہیں دیتا، کھلانے والوں کی حوصلہ افزائی بھی نہیں کرتا. حضرات، کرونا وائرس کی آزمائش جس سے ہمارا ملک اور ساری دنیا گزر رہی ہے، ایک ایسی آزمائش ہے جو اپنے اندر دسیوں آزمائشیں رکھتی ہے، اور جس کے اثرات سے کوئی انسان اس زمین پر آج محفوظ نہیں ہے. اس آزمائش نے انسان کو مجبور سے مجبور تر بنا ڈالا. زندگی کی بنیادی ضرورتوں کا بھی انسان محتاج ہو گیا. بھوک اور پیاس تو اپنی جگہ، زندہ رہنے کے لیے جو سانسیں ہیں ان سانسوں کے لیے بھی آکسیجن سلنڈر کا انسان کو اس آزمائش نے محتاج بنا ڈالا ہے. غریب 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 تو غریب تر ہوئے جا رہے ہیں، لیکن جو صاحب حیثیت تھے اس آزمائش نے انہیں بھی غریب بنا ڈالا، انہیں بھی مجبور بنا ڈالا. معیشت کی کمر ٹوٹ گئی، بے روزگار ہو گئے، سینکڑوں ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کی نوکریاں گئیں، اور ایک ایک وقت کے کھانے کے لیے آج انسان اپنے گھر میں ترس رہا ہے. اگر ماحول، سماج اور معاشرے کا سچا جائزہ آپ کی نظروں میں ہو، یہ منظر آپ کو ہر جگہ نظر آ سکتا ہے. ایک وقت کے کھانے کے لیے، ایک دن کی غذا کے لیے، اپنے بیوی بچوں کا پیٹ بھرنے کے لیے تڑپ رہا ہے آج انسان. حضرات، اس صورتحال نے زندگی کو عذاب بنا ڈالا ہے. انسان خود بھوکا رہ سکتا ہے، لیکن اپنے بوڑھے ماں باپ کو وہ بھوکا دیکھ نہیں سکتا ہے. انسان خود بھوکا رہ سکتا ہے، لیکن اپنے ننھے معصوم لاڈیلے بچوں کی بھوک وہ اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتا. اور اسی آزمائش سے اس وقت کا انسان گزر رہا ہے. کرونا وائرس نے انسان کو اس قدر محتاج بنا ڈالا ہے، مجبور بنا ڈالا ہے. تو یاد رکھیے، یہ وقت
انسانیت کے ساتھ ہمدردی کرنے کا وقت ہے، انسانوں کے ساتھ غمخواری کرنے کا وقت ہے، یہ وقت انسانوں کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ کرنے کا وقت ہے، یہ وقت اپنی انسانیت اور شرافت و مروت کو دکھانے کا وقت ہے، یہ وقت باہمی تعاون کرنے کا وقت ہے، یہ ایک دوسرے کے کام آنے کا وقت ہے، یہ ایک دوسرے کی مدد کرنے کا وقت ہے، یہ دوسروں کے لیے آسانی فراہم کرنے کا وقت ہے، اور یہ ایک دوسرے کے دکھ درد کو بانٹنے کا وقت ہے۔ شریعت کی تعلیم ہے، بھوک مٹانے والا لقمہ ہر بھوکے انسان کا حق ہے، بھوک مٹانے والا لقمہ ہر بھوکے انسان کا حق ہے، پیاس بجھانے والا گھونٹ ہر پیاسے انسان کا حق ہے، تن ڈھانکنے والا لباس ہر برہنہ انسان کا حق ہے، بیماری میں شفا کا سبب بننے والی دوا ہر بیمار انسان کا حق ہے۔ یہ شریعت مطہرہ کی اساسی اور بنیادی تعلیمات میں سے ہے۔ قرآن مجید پڑھتے چلے جاؤ، احادیث کو پڑھتے چلے جاؤ، سینکڑوں آیتوں میں، سینکڑوں احادیث میں پیارے نبی نے بھوکوں کو کھلانے، پیاسوں کو پلانے، مجبوروں کا دست و بازو بننے اور مشکل وقت میں انسانوں کے کام آنے کی تعلیم دی ہے۔ اللہ رب العالمین نے جیسے میں نے سورۃ الماعون کی آیتیں پڑھی، ارائیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین، آخرت کو جھٹلانے والوں کی بنیادی صفت یہ بتائی، انہیں یتیموں سے ہمدردی نہیں ہوتی، یتیم جب ان کے پاس آتے ہیں ضرورت پوری نہ کرنا الگ بات ہے، یتیم کو دھکے دے کے یہ باہر نکالتے ہیں، ولا یحض علی طعام المسکین، نہ خود کھلاتے ہیں غریبوں کو، نہ کھلانے کی تعلیم اور ترغیب ہی یہ دیتے ہیں۔ سورہ مدثر میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، ما سلککم فی سقر، جنتی جہنمیوں سے پوچھیں گے وہ کون سے جرائم ہیں، وہ کون سے گناہ ہیں جنہوں نے تمہیں آج جہنم رسید کیا ہے، جہنمی کہے گے، قالوا لم نک من المصلین، قالوا لم نک من المصلین ولم نک نطعم المسکین، جہنمی کہیں گے ہمارا پہلا گناہ یہ تھا، ہم نمازی نہ تھے، نماز نہیں پڑھتے تھے، اور ہمارا دوسرا گناہ یہ تھا، ولم نک نطعم المسکین، غریب سے ہمیں ہمدردی نہ تھی، غریب کی ضرورت کو ہم محسوس نہیں کرتے تھے، دنیا میں بھوکوں کو ہم کھانا نہیں کھلاتے تھے، اسی جرم نے آج ہمیں جہنم رسید کیا ہے۔ سورہ حاقہ میں اللہ نے فرمایا، فرشتوں سے مخاطب ہو کے اللہ کہے گا، خذوه فغلوه، خذوه فغلوه، ثم الجحیم صلوه، ثم فی سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه، انه كان لا يؤمن باللہ العظیم ولا يحض على طعام المسکین۔ اے میرے فرشتوں، پکڑو اس کو، جکڑو اس کو، ایک ایسی زنجیر میں جو 70 گز لمبی ہے اس میں جکڑو اس کو، کیا جرم تھا اس کا، کیا گناہ تھا اس کا، انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم، اس کا پہلا گناہ تو یہ تھا کہ عظمت والے رب پہ ایمان نہیں رکھتا تھا، اور اس کا دوسرا گناہ یہ تھا، ولا یحض علی طعام المسکین، مسکینوں اور غریبوں کو کھانا کھلانے کی تعلیم نہیں دیتا تھا، ترغیب نہیں دیتا تھا۔ حضرات، ان آیات کی روشنی میں آپ دیکھ سکتے ہیں، کسی بھی انسان کو، کسی بھی مجبور کو، کسی بھی بھوکے کو، کسی بھی پیاسے کو، اس کا مذہب کچھ بھی ہو، اس کا دین کچھ بھی ہو، اس کا عقیدہ کچھ بھی ہو، کھلانا پلانا، اسے روزی فراہم کرنا، اسے پانی فراہم کرنا، اسے وقت کا کھانا فراہم کرنا، یہ بہت بڑی نیکی ہے، اور فراہم نہ کرنا بہت بڑا گناہ ہے۔ حضرات، آج کتنے گھر ہیں کرونا وائرس کی اس آزمائش کے سائے میں جن کی مسکراہٹیں چھن چکی ہیں، کتنے گھر ہیں جن کی خوشیاں لٹ چکی ہیں، اور پیارے نبی فرماتے ہیں، حدیث میں طبرانی کی حدیث ہے، افضل الاعمال الی اللہ، افضل الاعمال الی اللہ، سرور تدخلہ علی مسلم، اللہ کے نزدیک افضل ترین عمل کیا ہے جانتے ہو؟ افضل ترین نیکی کیا ہے جانتے ہو؟ افضل ترین اعمال صالحہ میں کیا ہے جانتے ہو؟ سرور تدخلہ علی مسلم، ایک ایسا مسلمان جس کی زندگی سے خوشیاں لٹ چکی ہیں، اس کی زندگی کی لٹی ہوئی خوشیوں کو دوبارہ لوٹا دو تم اس کی زندگی،
एक ऐसा मुसलमान जिसके चेहरे से मुस्कुराहटें छिन चुकी हैं परेशानियों के सबब, गुर्बत के सबब, फकर फाके के सबब, बीमारी के सबब, हंसना भूल गया है, उसके बीवी बच्चों को मुस्कुराए हुए मुद्दत गुजर चुकी है। अल्लाह के नज़दीक अफजल तरीन अमल है कि ऐसे मुस्लिम घराने के अफराद और फैमिली मेंबर्स की ऐसी मदद करो कि उनकी जिंदगी की रूठी हुई मसरतें दोबारा लौट आएं, उनकी जिंदगी की रूठी हुई खुशियां दोबारा लौट आएं, उनकी जिंदगी उनके चेहरों की छिनी हुई मुस्कुराहटें दोबारा लौट आएं। उन्हें खिला दो कि वो खा के मुस्कुराएं, उन्हें पिला दो कि वो पी के मुस्कुराएं, उन्हें पहना दो कि वो पहन के मुस्कुराएं, उनसे हमदर्दी के दो बोल बोल दो, तुम्हारी हमदर्दी के कलिमात को सुनकर उनके चेहरों की छिनी हुई मुस्कुराहटें लौट आएं। अफजलुल आमाल इलल्लाह सुरूरुन तुदखिलुहु अला मुस्लिम, किसी मुसलमान के साथ उसके मुश्किल वक्त में ऐसे खड़े होना, ऐसा साथ देना, उसके दर्द को बांटना, उसके साथ गमखारी करना, बईन तौर कि वो खुश हो जाए, खुश हो जाए और खुशी के साथ उसके चेहरे पे मुस्कुराहट आ जाए। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत के नजदीक अफजल तरीन अमल है। और कितना अफजल है मालूम, कितना अफजल है? तबरानी ही की इसी हदीस में आगे प्यारे नबी फरमाते हैं, और इस हदीस को इमाम अल्बानी ने हसन करार दिया है, सही करार दिया है। فرماتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لأن أمشي مع أخ في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا۔ اللہ اکبر۔ اس حدیث کو سمجھ جاؤ مسلمانوں، جب ہم اپنے چاروں طرف مجبوروں کو دیکھ رہے ہیں، بھوکوں کو دیکھ رہے ہیں، پیاسوں کو دیکھ رہے ہیں، بیماروں کو دیکھ رہے ہیں، درد مندوں کو دیکھ رہے ہیں، اس حدیث کو سمجھ جاؤ کیا فرماتے ہیں پیارے نبی صلوات اللہ وسلام علیہ، لَأَنْ أَمْشِيَ مَعَ أَخٍ فِي حَاجَةٍ، میرا اپنے کسی مسلمان بھائی کے ساتھ اس کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے کہیں چلنا، اس کے ساتھ کسی مسلمان بھائی کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے اس کے ساتھ چلنا، اس مسجد نبوی میں ایک مہینہ اعتکاف کرنے سے بہتر ہے۔ اللہ اکبر۔ اعتکاف جیسی عبادت، اور وہ بھی عام مسجدوں کی نہیں، مسجد نبوی کا اعتکاف۔ پیارے نبی خود فرماتے ہیں کسی مسلمان کے ساتھ چل کر اس کی ضرورت کو پورا کر دینا اس مسجد میں بیٹھ کر ایک مہینہ اعتکاف کرنے سے بہتر ہے۔ سوچئے انسانوں کے ساتھ غمخاری کا شریعت میں کیا مقام ہے، انسانوں کے ساتھ ہمدردی کا شریعت میں کیا مقام ہے، مجبوروں کا ہاتھ بٹانے میں شریعت نے کتنی فضیلتیں بتائی ہیں، بے سہارا انسانوں کا سہارا بننا کتنی بڑی نیکی ہے۔ میں اس موقع سے خاص طور پر امت کے امیروں، امت کے مالداروں سے مخاطب ہو کے کہنا چاہوں گا، اپنی دولت کے خزانے جمع کر کے مت رکھو۔ اگر اللہ نے تمہیں دولت دی ہے، یہ مال جو آج میرے ہاتھ میں ہے، آپ کے ہاتھ میں ہے، یہ مال نہ میرا ہے، یہ نہ تمہارا ہے، یہ آزمائش کے لیے اللہ نے آج میرے ہاتھ میں رکھا ہے، آپ کے ہاتھ میں رکھا ہے۔ جب چاہے گا اللہ ہمارے ہاتھوں سے لے لے گا، امتحان لے رہا ہے اللہ دولت دے کر ہمیں۔ لہذا امت کے امیروں اور مالداروں سے میں کہنا چاہوں گا، خرچ کرو، خرچ کرو، یہ خرچ کرنے کا وقت ہے، یہ خرچ کرنے کی گھڑی ہے، یہ جمع کر کے رکھنے کا وقت نہیں، یہ بینک بیلنس سٹور کر کے رکھنے کا وقت نہیں، یہ خرچ کرنے کا وقت ہے، یہ خرچ کرنے کی گھڑی ہے، ضرورت مند آپ کی آنکھوں کے سامنے ہیں، لہذا خرچ کرو۔ اور میں آپ لوگوں سے کہوں گا، اے امیروں اور اے مالداروں، اللہ کی جنت کو پانے کا سنہرا موقع اس وقت آپ کے سامنے ہے، اللہ کی جنت کو پانے کی سنہری گھڑی آپ کے سامنے ہے، اللہ کے دیئے ہوئے مال سے اس وقت جنت کو پالو۔ اس لیے ایک ہوتی ہے ضرورت، اور ایک ہوتی ہے بہت زیادہ ضرورت، اور ایک ہوتی ہے انتہا درجے کی ضرورت۔ یہ سچویشن جس سے ہم گزر رہے ہیں، یہاں انسانوں کی ضرورت انتہا کو پہنچی ہوئی ہے، انتہا درجے کا ضرورت مند ہو چکا ہے کرونا وائرس کے سائے میں آج کا انسان۔ لہٰذا
اس مشکل گھڑی میں اگر آپ اپنا دل کھولو گے، اپنی جیب کھولو گے، اپنا خزانہ کھولو گے، جنت آپ سے بہت قریب ہے. جنت خریدنے کا تمہارے لیے سنہرا وقت ہے. اپنے خزانے بنا جمع کر کر کے مت رکھو. پیارے نبی کے زمانے میں بھی ایسی ایک گھڑی آئی تھی جسے قرآن نے خود ساعت العسرہ کہا. گیارہویں پارے میں آیت ساعت العسرہ، مشکل وقت، مشکل گھڑی. کیا ہے یہ مشکل وقت؟ تبوک کا سفر تھا، سخت گرمی تھی، لمبا سفر تھا، سامان سفر کی قلت تھی، غذائی اجناس کی قلت تھی، بڑا چیلنجز سے بھرا ہوا وقت تھا. اس وقت پیارے نبی نے فرمایا تھا من جہز جیش العسرۃ فلہ الجنہ. آج جو شخص ہمیں مسلح کرے گا، ہمیں دے گا، آج جو مسلمانوں کو نوازے گا، آج جو مسلمانوں کو خرچ کرے گا، بھوکوں کو کھلائے گا، پیاسوں کو پلائے گا، جن کے پاس ہتھیار نہیں انہیں ہتھیار دلائے گا، آج میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں. عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ 1000 دینار لائے، پیارے نبی کی خدمت میں انڈیل دیے انہوں نے. پیارے نبی عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے لائے ہوئے ان 1000 دیناروں کو اپنے ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ میں منتقل کر رہے تھے اور فرما رہے تھے ما ضربنا عفان ما عمل بعد هذا اليوم. آج کے بعد عثمان بن عفان جو کرنا ہے کر لے، جنت میں جانے سے انہیں اب کوئی چیز نہیں روک سکتی، کیونکہ مشکل وقت میں انہوں نے وہ تعاون پیش کیا. آج ایسا ہی مشکل وقت درپیش ہے. آپ اپنے ضرورت مند بھائیوں کے لیے اپنا تعاون پیش کرو. میری گزارش ہے، آپ اگر مالک مکان ہیں، کرایہ داروں سے کرایہ نہ لو، یا کم سے کم انسانیت کا ثبوت دیتے ہوئے کرائے میں تخفیف تو کرو. اگر آپ نے کسی کو قرض دے رکھا ہے تو آپ اس شخص کو مہلت دو، شاید اس مشکل گھڑی میں ادائیگی کے لیے اس کے پاس وقت نہیں. بھوکوں کو کھلاؤ، پیاسوں کو پلاؤ، بیماروں کا علاج کراؤ. مجبوریاں ہزار قسم کی ہوتی ہیں، ڈھونڈو سماج اور معاشرے میں تمہیں ہر طرف مجبور نظر آئیں گے. اور یاد رکھو، مجبور دو قسم کے ہوتے ہیں. کچھ مجبور وہ ہوتے ہیں جو اپنی مجبوری کا اظہار کر دیتے ہیں، زبان سے بتا دیتے ہیں، ہاتھ پھیلا دیتے ہیں، یہ تو اپنی ضرورت کسی طرح پوری کر لیں گے. میری اور آپ کی ذمہ داری ہے، معاشرے میں بہت سارے مجبور اس وقت ایسے ہیں، وہ مجبور ہیں پر وہ بول نہیں سکتے ہیں. عزت نفس انہیں روکتی ہے، ان کی غیرت انہیں روکتی ہے. وہ بھوکے ہیں مگر اپنی بھوک کا اظہار نہیں کر سکتے ہیں. وہ ضرورت مند ہیں مگر وہ اپنی ضرورت کا اظہار نہیں کر سکتے ہیں. میرے اور آپ کے خرچ اور انفاق کا اعلیٰ معیار ہوگا کہ معاشرے میں ایسے ضرورت مندوں کو تلاش کریں اور ڈھونڈ ڈھونڈ کر ان تک پہنچیں. مانگنے والا ہمارے در پہ آ جاتا ہے، لیکن ایسے ضرورت مند وہ ہمارے در پہ نہیں آتے. ہمیں خود انہیں ڈھونڈنا پڑے گا اور دینے کے لیے ان کے گھر پہ ہمیں جانا پڑے گا. اس لیے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے بارے میں کہتا ہے للسائل والمحروم، میرے بندے دیتے ہیں، خرچ کرتے ہیں، مانگنے والے کو بھی دیتے ہیں، محروم کو بھی دیتے ہیں. سائل کون؟ جو آ کے مانگ لیتا ہے. اور محروم کون؟ جو مانگتا نہیں ہے. اس کی ضرورت کو ہمیں خود پہچان کر اس کے گھر پہ جا کے دینا پڑتا ہے. ایسے ضرورت مندوں کو اللہ کے بندوں ڈھونڈو، اور پیارے نبی کے اس فرمان کو نہ بھولو واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ. واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ. جب تک بندہ بندے کی مدد میں لگا رہتا ہے، اللہ کی مدد اس بندے کے ساتھ رہتی ہے. آج آپ اپنے بھائی کے مشکل وقت میں اس کے کام آئیں گے، کل آپ کے مشکل وقت میں رب العالمین آپ کے کام آئے گا. من یسر علی موسر یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ. جو اس دنیا میں کسی تنگ دست انسان کے لیے آسانیاں فراہم کر دے، اللہ اس شخص کی دنیا اور آخرت کی مشکلات کو آسان کرے گا. یہ سب فضیلتیں پانے کا وقت ہے، حاصل کرنے کا وقت ہے. لہذا آگے بڑھو جنت پانے کے لیے. جیسے میں نے کہا، خصوصاً امیروں اور مالداروں کے لیے اس سے بہتر اور اس سے سنہرا وقت شاید نہ آئے، اس لیے کہ آج انسانیت پوری ضرورت مند ہے، انسانیت پوری محتاج ہے، انسانیت پوری ہماری ہمدردی اور غم خاری کی محتاج ہے.
غمخاری کرو، ہمدردی کرو، ہمدرد بن کے جیو، غمخوار بن کے جیو، اس لیے کہ مومن کی صفت ہے، مومن کے سینے میں وہ دل دھڑکتا ہے جس دل میں صرف بیوی بچوں کا درد نہیں، پورے اپنے مسلمان بھائیوں کا درد، پورے معاشرے اور پورے سماج کا درد اس دل میں ہوتا ہے۔ دعا ہے رب العالمین سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو معاشرے کے مختلف ضرورت مندوں کا کی ضرورتوں کا لحاظ رکھنے، ان کی مدد کرنے اور ان کا ہاتھ بٹانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم آمین۔ کرونا وائرس کی اس آزمائش سے، اس وبا سے اللہ ہماری، آپ کی، ہماری فیملیوں کی، ہماری خاندانوں کی حفاظت فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم۔